گیپکو میں 437 افراد کو غیر قانونی بھرتی کرنے کا معاملہ، سابق وزیراعظم راجہ پرویز اشرف سمیت 8 ملزمان کے خلاف غیر قانونی بھرتیوں کے کیس پر سماعت آج ہوگی۔ احتساب عدالت کے جج نجم الحسن نے گواہان کو بیانات ریکارڈ کروانے کے لیے آج طلب کر رکھا ہے۔ لیاقت آباد میں شادی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ، پولیس نے کارروائی کر کے ہوائی فائرنگ کرنے والے 3 ملزمان گرفتار کر لیے۔ ملزمان میں شاعون، نوید، عارف شامل۔ پولیس نے ملزمان سے اسلحہ برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ رنگ محل صرافہ بازار میں جیولر کی دکان میں چوری کی واردات، دکان مالک کے مطابق چور دکان سے 70 تولے سونا، 7 کلو چاندی، 1 کروڑ روپے نقدی بانڈز لے کر فرار۔ چوروں نے کیمرے کے کنیکشن کاٹ کر کے رخ موڑ دیے، جبکہ پولیس نے شواہد اکٹھے کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ جانی نیب افسران بن کر شہریوں کو لوٹنے والا گروہ گرفتار، ڈی ایس پی شمالی چھاؤنی کی کارروائی، 11 رکنی گینگ کے 9 ملزمان پکڑے گئے۔ ملزمان کے قبضے سے 2 گاڑیاں، اسلحہ اور نقدی برآمد۔ ملزم نیب افسران بن کر ہاؤسنگ اسکیموں کے مالکان کو لوٹتے تھے۔ پنجاب پولیس میں اصلاحات کا نعرہ ٹھوس، اہم عہدوں کی اسامیاں خالی ہونے کے باوجود تعیناتیاں نہ ہو سکیں۔ ٹریفک پولیس، انسپیکشن اینڈ ڈسپلن، پیٹرولنگ پولیس سمیت 10 ڈی آئی جی کی پوسٹیں افسران کے منتظر۔ گاڑیوں، موٹر سائیکل کی روایتی رجسٹریشن بک ختم، سمارٹ کارڈ کا اجرا۔ موٹر سائیکل اور گاڑی کے کارڈ کی یکساں فیس، شہری 530 روپے میں سمارٹ کارڈ کی سہولت حاصل کر سکیں گے۔ پرانی رجسٹریشن بک بھی سمارٹ کارڈ میں تبدیل ہو سکے گی۔ جدید سیکیورٹی فیچر سے آراستہ کارڈ آج سے شہریوں کے ایڈریسز پر بھجوائے جائیں گے۔ محکمہ ایکسائز کا سمن آباد مارکیٹ میں آپریشن، موٹر سائیکل کا نمبر لگانے پر ٹریفک پولیس کی موبائل وین بند کر دی۔ ٹریفک وارڈنز کی ایکسائز اہلکاروں سے بدتمیزی، سی ٹی او کا نوٹس، ایس پی ہیڈ کوارٹر سے رپورٹ طلب۔ غفلت اور قصور وار ٹھہرنے پر سخت کارروائی کی جائے گی، سی ٹی او۔ آرمی آکسن گاڑیوں کی بوگس رجسٹریشن کا معاملہ، محکمہ اینٹی کرپشن نے تحقیقات شروع کر دی۔ ڈی جی ایکسائز پنجاب اور موٹر رجسٹریشن اتھارٹی فرید کورٹ ہاؤس کو 20 دسمبر کو طلب کر لیا۔ موٹر سائیکل سوار کے لیے ہیلمٹ ہے ضروری، بغیر ہیلمٹ کے موٹر سائیکل سوار کو آج سے پیٹرول نہ دینے کی پابندی کا امکان۔ ہائی کورٹ کا ہیلمٹ سے متعلق آج تحریری فیصلہ متوقع، موٹر سائیکل بنانے والی تمام کمپنیز کے سی ای اوز ہائی کورٹ میں طلب۔ اور پنجاب فٹ بال اسٹیڈیم میں سجا آٹو شو، سپورٹس کاروں اور ہیوی بائکس کی گھن گرج، شائقین کی بڑی تعداد امڑ آئی، رنگ برنگی چمچماتی گاڑیوں کے ساتھ سیلفیاں بھی بنوائیں۔